अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रही हूँ, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे और आप लोगों के कमेंट्स का भी बहुत शुक्रिया। दोस्तों, चंद दिन कबल पाकिस्तान के सूबे पंजाब के शहर झेलम में मुकीम एक इस्लामी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को उनकी रिहाइशगाह से गिरफ्तार कर लिया गया और वहीं पर यानी उनके घर में जो इस्लामी दरस व तदरीस की अकेडमी थी उसे सील कर दिया गया, बंद कर दिया गया। और अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के खिलाफ कानून 295C के तहत तौहीन रिसालत का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। आज मेरे वीलॉग का यही मौजू है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा एक मुहक्किक और बहुत पढ़े लिखे स्कॉलर हैं जो खुसूसन नौजवान नस्ल में बहुत मकबूल हैं। झेलम में अपनी रिहाइशगाह में उन्होंने एक अकेडमी कायम कर रखी है जहां पर हर हफ्ते दरस व तदरीस का एहतमाम किया जाता है, जिसमें दूसरे शहरों से भी जो तालिबे इल्म हैं या और कोई लोग जो इसमें शिरकत करना चाहे वो यहाँ आते हैं। इनका अपना एक यूट्यूब चैनल है जिसमें जो इनकी अपनी वीडियोस हैं उनमें कोई इश्तिहारात की भरमार नहीं होती, जिसका वाज़ेह मतलब ये नज़र आता है कि सोशल मीडिया का ये इस्तेमाल इस्लामी इल्मो आगाही को फैलाना है और कोई इसे कमाई का जरिया बनाना नहीं है और पैसे वगैरह कमाना नहीं है। वरना उनकी जो वीलॉग्स हैं वो बहुत हज़ारों में लाखों में देखे जाते हैं, तो अगर वो ये चाहें तो शायद बहुत कमा भी सकते हैं। मुझे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के कुछ सियासी ख्यालात और नज़रियात और कुछ मजहबी अकायद पर भी उनसे इख्तिलाफ है, बल्कि जो उनके सियासी ख्यालात हैं उन पर अफसोस भी है। खुसूसन तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान जो गुज़श्ता 2 बरस से कैद में पड़े हैं और उनके खिलाफ 200 के करीब जाली मुकदमात बना दिए गए हैं। अदालतों से उनको इंसाफ नहीं मिल रहा। तो उनके बारे में गुज़श्ता चंद महीनों में जो कुछ उन्होंने कहा उससे मुझे बहुत इख्तिलाफ है, लेकिन इस इख्तिलाफ का हरगिज़ ये मकसद नहीं है कि अगर उनके खिलाफ कोई ज्यादती की जा रही है और उन पर कोई जुल्म किया जा रहा है तो उस पर खामोश रहा जाए। ये बददियानती है और अयानती जुर्म के मुतरादिफ है। और आइए अब कुछ बात करते हैं इस कानून 295C की। ये जनरल ज़ियाउल हक के ज़माने में उनकी जो अपनी चुनिंदा असेंबली थी उससे बहुत दबाव डालकर मंजूर करवाया गया था और इसके लिए उन्होंने यानी जनरल ज़िया ने मजहबी जमातों को और मजहबी शख्सियात को इस्तेमाल किया था। आप लोगों को याद होगा कि ये वो ज़माना था जब अफगान जिहाद यानी डॉलर जिहाद अपने उरूज पर था और अमेरिका और जो मगरबी ताकतें हैं और मुल्क हैं उनकी ये पूरी कोशिश थी कि पाकिस्तान में मजहबी इंतहा पसंदी को फ़रोग़ दिया जाए ताकि इसके नतीजे में पैदा होने वाले मजहबी जुनूनियों को अफगान जिहाद में झोंका जा सके। और आप लोग जानते हैं इसका मकसद साबिक सोवियत यूनियन को तोड़ना था। बहरहाल ये तौहीन रिसालत का कानून 295C उस ज़माने में मंजूर हुआ और इसके तहत अगर मुजरिम साबित हो जाए तो फिर उसको सजाए मौत दी जा सकती है। बहुत से बाइल्म और जय्यद मजहबी स्कॉलर्स का ये कहना है कि इस कानून का कुरान शरीफ में सिरे से ही कोई वजूद नहीं है, बल्कि ये कानून मजहब इस्लाम की रूह के मनाफी है, क्योंकि इस कानून के तहत मुल्जिम को अपने दिफा का हक नहीं मिलता और ना ही उसकी तौबा या माफी कबूल की जाती है। जबकि अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में मरते दम तक यानी आखिरी सांस तक माफी का और तौबा का दरवाजा खुला रखा है, मगर इंसानों ने जो कानून बनाया है इसमें माफी की या तौबा की कोई गुंजाइश ही नहीं। ये कानून बनने के बाद पाकिस्तान में गुज़श्ता 3 अशरों से तौहीन मजहब के नाम पर दर्जनों अफराद जेलों में पड़े हुए हैं। उन्हें अपने दिफा के लिए कोई वकील भी नहीं मिलता, क्योंकि अगर कोई वकालत करने की कोशिश भी करे तो अक्सर ये देखा गया है कि वकील को भी मार दिया जाता है। और जिन अदालतों में ये केसेस होते हैं वहाँ के जज साहिबान इस किस्म के मुकदमात का कोई भी फैसला करने से
خوف کے مارے کتراتے ہیں. اور پاکستان میں جو ماحول ہے اس میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر لوگ جھوٹ بولتے ہیں، منافقت کرتے ہیں اور ذاتی دشمنیوں کا حساب برابر کیا جاتا ہے. اور انجینئر محمد علی مرزا کے خلاف یہ مقدمہ درج کروانے کی وجہ بھی بہت سے فرقوں کے مولوی صاحبان کی ذاتی دشمنیاں ہیں، کیونکہ انجینئر محمد علی مرزا ان مختلف فرقوں کے مولوی حضرات کی کتابوں میں جو بہت ہی ضعیف روایات ہیں یا کچھ اس قسم کے واقعات اور معجزات بیان کیے گئے ہیں جو اسلامی روح کے منافی تصور ہوتے ہیں، ان کو وہ اپنے لیکچرز میں بہت زیادہ اجاگر کرتے ہیں. مثال کے طور پر یہ واقعہ سنیے. یہ موصوف فرما رہی ہیں کہ یہ پاکستان IMF کے پاس کیوں جاتا ہے اور دنیا میں قرضے مانگتا کیوں پھر رہا ہے؟ اس کے پاس تو یہاں پر داتا صاحب کی قبر ہے، یہاں آ کر کیوں نہیں مانگتا؟ کہ داتا صاحب کا پاکستان، حضرت خواجہ غریب نواز کا پاکستان آج اس حال پہ کھڑا ہے. کبھی یہ IMF سے مانگنے جا رہا ہے، کبھی یہ کسی سے مانگنے جا رہا ہے. وہ IMF سے جو مانگنے جاتے ہو تو کبھی یہاں کے بھی عرض کر دو گنج بخش فیض عالم مظہر نور کیا خدا. کہنے خدا تمہیں ہدایت دے، تمہاری عقل پہ پتھر پڑ گئے. یہ حضور نبی علیہ السلام کا فیض ہے. ادھر سے نہیں خزانے ختم ہو گئے. انما انا قاسم واللہ یوتی، یہ نہیں ختم ہوگا. کہنے والے بھی سلطان الہند ہیں. یہ نہیں کہ زید نے کہہ دیا، بکر نے کہہ دیا. دیکھو تو اسے کہنے والے کون ہیں؟ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا نا کی سارا پیر کامل. یہ ایک اور واقعہ سنیے اور پھر یہ سوچئے کہ اسلام جو علم، عقل اور عمل کا دین ہے، وہاں پر جو ہیں اس قسم کے جو اپنے آپ کو مذہبی اسکالرز کہتے ہیں، وہ اس قسم کے واقعات جب سنائیں گے تو نوجوان نسل کے ذہنوں پر کیا اثر پڑے گا؟ داتا حضور کشف المحجوب میں لکھتے ہیں یہ فکرے ان کی زبان سے تب ادا ہوئے جب اس درخت کے نیچے تھے جس کے اوپر میں چڑھا ہوا تھا. آپ فرماتے خدا کی عزت و عظمت کی قسم، پورا درخت، اس کی ٹہنیاں، اس کا تنا، اس کی جڑیں بھی سونے کی ہو گئی. سارے سونے کا ہو گیا. اب وہ جو ہے نا وہ مٹی اٹھانے کے لیے نیچے ہوا تو نیچے دیکھا تو زمین سونے کی. زمین سونے کی ہے. یہ کیا ہوا؟ دائیں دیکھا تو سونا، بائیں دیکھا تو سونا، آگے دیکھا تو سونا، پیچھے دیکھا تو سونا. اب بابا جی نے کام کیا تھا، کیوں نہیں مٹی دیا ٹیما پھڑان دیا اور کرتا حضور کہاں سے پکڑاؤں، مٹی ہے ہی نہیں، جہاں تک نظر جاتی سونا ہی سونا ہے. تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا کا سب سے بڑا قصور یہی ہے کہ وہ اپنی اکیڈمی میں اپنے درس و تدریس کے ذریعے اس قسم کی دکانوں کو بند کروا رہے ہیں. بہرحال جن مولوی حضرات کو اس درس و تدریس سے، اس طریقہ کار سے یا اس مواد سے انکار ہے تو وہ اپنی دلیل کے ذریعے اور علم کے ذریعے اور اخلاقی طور پر اس کا جواب دے سکتے ہیں. مگر پچھلے کئی برسوں سے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ نہ تو کوئی علمی بحث کی جاتی ہے، نہ کوئی دلیل دی جاتی ہے، بلکہ رائے عامہ کو ان کے خلاف کرنے کے لیے جو کچھ ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے، ذرا ان کا ہی جواب سنیے تو آپ کو اندازہ خود ہی ہو جائے گا. ہم میں شرافت تو حضرت علی والی ہے، لیکن چلاکی اور ہوشیاری بنو امیہ سے بھی زیادہ ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا. لیکن یہ چلاکی صرف اپنے ڈیفنس کے لیے، نقصان نہیں پہنچائیں گے. ورنہ یقین کریں جس طرح یہ میرے چھوٹے چھوٹے کلپ کاٹتے ہیں نا، میں اگر ان کے کلپ کاٹوں نا تو جتنی میری ذہانت ہے نا ان کی لائف ونریبل کر دوں. لیکن ہمیں اللہ کا خوف آتا ہے. آج تک آپ نے دیکھا کہ میں نے کسی کا ایک کلپ یا ہمارے کسی اسٹوڈنٹ نے کبھی کسی کا آؤٹ آف کانٹیکسٹ کلپ کاٹ کے تو اسے ونریبل کیا ہو؟ کوئی ایک بتا دو. یہ ہے تربیت. ہاں تو تمہارے 1000 سال کے جو فرقے ہیں نا، انہوں نے یہ پروڈکشن دی ہے کہ یہ جھوٹا کام کرتے ہیں، جھوٹے الزامات لگاتے ہیں، اور ہمارے اسٹوڈنٹس لاکھوں کی تعداد میں، ایک بندہ بھی ایسا نہیں جو یہ حرکت کرے. اسی سے فیصلہ کر لو کہ کون جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی بات کر رہا ہے عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور کون اپنے بزرگ بابوں کو لے کے چل رہا ہے. تو لگتا یہی ہے کہ ایسا ہی کوئی کلپ ہوگا جس کو جواز بنا کر ان کے خلاف توہین رسالت کا مقدمہ درج کروا دیا گیا، ورنہ انجینئر محمد علی مرزا جیسا کوئی اسکالر توہین رسالت کا مرتکب نہیں ہو سکتا. یہ بہت ہی اہم موضوع ہے. آپ لوگ اپنی رائے ضرور دیجیے گا.